डॉक्टर मुजीबुल हक साहब काफ़ी लंबे नारे के बाद वापस तशरीफ लाए हैं। कहाँ कहाँ रहे इस अरसे में आप? कराची भारत गए थे, वहाँ से फिर कोयटा। इसको ज़रा थोड़ा सा अपनी तरफ भी कर लें। कराची गए थे, फिर कोयटा और इस्लामाबाद फिर और फिर रब्बा, फिर लाहौर, अच्छा फिर कराची, लेकिन वहाँ हड़तालें वगैरह और बड़ा अनसेटिस्फैक्ट्री अच्छा ख़ासतौर पर कराची में। अच्छा, वहाँ का तजुर्बा नहीं हुआ? अच्छा नहीं हुजूर, जब भी जाते हैं पहले से हालात ख़राब हैं, यानी कोई सिक्योरिटी नहीं है और छोटा मोटा काम भी। लाहौर में ठीक है? लाहौर में कदरे बेहतर है हुजूर। कदरे बेहतर है जी हुजूर, लेकिन वो जो मॉरल जिसे कहना मगर चाहिए, जो पंजाब के घर या मलकियतें हैं वो तो महफूज नहीं। हाँ जी, वो बस सिक्योरिटी वहाँ भी कोई इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन कराची बहरहाल लेकिन के मुकाबले में बेहतर है। किलिंग फॉर द सेक ऑफ किलिंग नहीं हो रही। जी नहीं, ये नहीं है। दूसरे जराइम हैं बहुत। दूसरे हैं जी, ये रोज़ाना कोई ना कोई होता है। अमन का फुकदान या बिल्कुल, ये एहसास कि हम बगैर हिफाजत के हैं। बिल्कुल, एक ये गैर यकीनी सी और एक जिसे कहते हैं सेटिस्फेक्शन नहीं है, और लोग फिर भी लगे हुए हैं अपने बस अपने धंधे दुनिया में कमाने में है। बिल्कुल जी। और पहले से तो पहले तो थोड़ा बहुत था ना कि ज़रा शर्म हया होती थी, अब तो थोड़ा सा काम हो दफ्तर में तो बस वो साफ साफ कहते हैं जी वो हमारा भी हिस्सा तो होगा। आप भी बेचारे शर्मिंदा होकर वापस आए क्या होंगे। करें हुजूर, बड़ी मुश्किल होती है। ठीक है। ये पहले से, बल्कि थोड़ी लतीफ़े वाली बात है, वो PIA वाले मैं दफ्तर में गया थोड़ी, तो उन्होंने कहा, ये कहने लगे जी ये अब पासपोर्ट की फ़ोटो कापियाँ लाएँ, ये करें मेरा वो करें। ख्याल है कि बेशर्मी की दवा बनानी चाहिए। बिल्कुल, अगर इन लोगों का खून लेकर उसको पोटेंटाइज पोटेंटाइज करें, खिला दिया जाए वहाँ बहुत ही के काम खराब। शुरू करें फिर बिस्मिल्लाह। क्या क्या पढ़ा चुका हूँ, क्या पढ़ाना था, क्या टेस्ट हो गया है? डलकमारा हो चुका है, क्रियोजोट हो गया है, ये सब हुई हुई दवाएं हैं। और ट्रेंटुला बता दिया था आपको। अब नई दवा लेनी है कोई? सीकेल जारी है? अच्छा अच्छा, सीकेल है कहाँ? ट्रेंटुला के नीचे ही है। हाँ ठीक है। ग्रेशोला हो गया है? नहीं हुआ कभी? पहले भी नहीं हुआ कभी? अच्छा, और स्क्विला और कैमोमिला? कैमोमिला हो चुका है। ये गलती से उधर चली गई थी, ये रखी थी इसकी सीकल के नीचे, ताकि इसके बाद ये छोटी छोटी दवाएं ये पढ़ा दूंगा। सीकेल कॉर दवाई के मतलब एक सवाल करना छोटा सा। सीकेल कॉर बताया था आपने कि अर्गट से बना हुआ है जी। अर्गट जो क्या चीज़ है? अर्गट में सीकेल ही कहते हैं। किसी ने पूछा था कि तुम कहाँ रहते हो, उसने कहा वो जो है ना फ्लाशस उसके बिल्कुल सामने। उसने कहा वो कहाँ रहता है, कहता हम आमने सामने रहते हैं। जो ना पता हो तो आदमी ऐसे ही जवाब देता है। अर्गट कोई ऐसी दवा है जिसको अतिब्बा औरतों वगैरह की बीमारियों में खसूसियत से इस्तेमाल करते रहे हैं। और इसके मुतालिक टीके भी हैं अर्गट के, गालिबन एलोपैथी में भी इस्तेमाल होते हैं टीके हैं जी। एग्जैक्टली, क्या पर्पस होता है उसका? वो ये कंट्रैक्शन करते हैं मसल्स की, जी। खास तौर पे जो यूट्रस जी में, अगर पुराने ज़माने में जब अभी गालिबन यूज़ करते हैं जब वो लेबर को एनहांस करने के लिए। हाँ हाँ, बस ये ठीक है। ऐसे ही मैंने केस बताया था ना आपको अर्गट का, सिंध में। जी जी। वो टीका देते हैं अपनी तरफ से वलादत में सहूलत पैदा करने के लिए। जी जी। क्योंकि जो कंट्रैक्शंस हैं यूट्रस की, वो अगर ना हो, हल्की हो, तो हम उस पर पस्टिला देते हैं जी। उससे वो तेज हो जाती हैं। मगर अर्गट का जो टीका है उसमें ख़तरा ये है कि ज़रा ज़्यादा हो जाए तो वो कंट्रैक्शंस की वजह स्पेज़म्स बन जाते हैं।
اور اس کی جو سراہی دار منہ ہے یوٹرس کا وہ جکڑا جاتا ہے اور بعض دفعہ اتنا سخت ہوتا ہے کہ وہ رحم پھٹ جاتا ہے کنٹریکشن کی وجہ سے، بچہ ڈلیور نہیں ہوتا. اس لیے بہت خطرناک چیز ہے. ایسے کیس میں اگر کوئی ایسا کیس سامنے آئے تو تجربے سے مجھے یہ چیز ملی ہے کہ کولوفائلم 200 اس کی دوا ہے اور حیرت انگیز اثر دکھاتی ہے. کولوفائلم میں بھی ایسی کنٹریکشنز ہیں کیونکہ میرے پاس اس وقت جو دوائیں تھیں ان میں کولوفائلم ہی ایسی تھی جو اس کے قریب تر تھی مجھے نظر آئی. میں نے سنایا تھا نا واقعہ آپ کو، سندھ میں ایک آدمی بیچارہ روتا پیٹتا، جیسے میں اس نے دہائی ڈال دی کہ دعا کرو سارے، میری بیوی مر رہی ہے اور بچہ ہو نہیں رہا اور بڑی شدید تکلیف ہے. تو اس کو میں نے جب علامتیں سنی، میرے پاس ڈبہ ہوا کرتا تھا، میں نے فوراً کولوفائلم نکال کے اس کو دی کہ جا کے دو. کوئی 10-15 منٹ کے بعد وہ مرغی کی آواز آئی تو پتہ چلا وہ آیا ہے وہ تحفہ لے کے اپنی طرف سے اور کچھ بیچارہ اپنا دیہاتی جو طریقہ ہوتا ہے. کہتا ہے اس کے 5 منٹ کے اندر اندر اس کو ریلیکس ہو گئی اور آرام سے بچہ ہو گیا. وہ پہنچا ہوا تھا کنارے پر، صرف وہ جکڑا ہوا منہ اس کی وجہ سے وہ آگے نہیں جا سکتا تھا. اس نے مجھے بتایا پہلی دفعہ، میں نے کبھی نہیں سنا تھا کہ ارگٹ کا یہ استعمال ہوتا ہے. اس نے کہا یہاں ایک طبیب ہے، اس نے اس کو ارگٹ کا ٹیکہ لگایا تھا اور کہا تھا کہ اس دفعہ بڑی سہولت ہو جائے گی ولادت میں. تو اسی کے نتیجے میں یہ ساری خرابی ہوئی ہے. اور ڈاکٹر صاحب نے بھی اس کو کنفرم کیا ہے کہ ایلوپیتھک میں اس کو آخری وقت کی جو لیبر ہے اس میں شدت پیدا کرنے کے لیے دیتے ہیں اور شدت کی بجائے یہ اسپیزمز پیدا کر دیتی ہے. تو سی کھیل عام طور پر میں آپ کو بتا چکا ہوں، اس کے تصور میں سوکھا سیاہی مائل مریض جو رنگ سیاہ نہیں بلکہ اس کے اوپر ایک سیاہی سی آ جاتی ہے جو بیماری کا حصہ ہے اور سیاہ اخراج خون، گینگرین کی ٹینڈنسیز یعنی رجحان زخموں کے گلنے سڑنے کا. عموماً ایسے مریضوں کے پاؤں میں سیاہ رگیں بھی پائی جائیں گی اور گلنے سڑنے کے اثرات انگوٹھوں پر کہیں ناسور سے پیدا ہو جاتے ہیں اور ہر جگہ ناسور پیدا کرنے کا مزاج ہے اس کا. اور گھبراہٹ ویسی ہی جیسے آرسنک میں ہے اور آرسنک سے بہت سی علامتیں اتنی ملتی ہیں کہ بعض دفعہ ایک آدمی کے لیے فرق کرنا مشکل ہو جاتا ہے. آرسنک کی اور شدید علامتیں کسی ایسی چیز میں ہیں جو میں نے آپ کو بھی پڑھائی تھی پیچھے، یاد ہے کسی کو؟ اتنی شدید نمایاں علامتیں ہیں کہ بعض دفعہ بالکل فرق مشکل ہو جاتا ہے. بھول گئے سارے؟ ٹرینٹولا ہسپانیا. ٹرینٹولا میں جو بے چینی کی شدت ہے وہ آرسنک سے بہت مشابہ ہے اور بھی بہت سی اس میں مشابہتیں پائی جاتی ہیں. اس لیے اس کے علاج میں نے آپ کو بتایا، نسخہ بھی بتایا تھا کہ جتنے بھی یہ کیڑوں کے کاٹے یا بچھو کے کاٹے کے مریض ہیں جو ایک دم سارے جسم کو درد سے بھر دیتے ہیں اور بے حد عذاب، بے حد بے چینی پیدا کر دیتے ہیں، اس میں بھیڑ کے کاٹا بھی شامل ہے. اس کے لیے فارمولہ یاد رکھیں، آرنیکا، لیڈم اور آرسنک. اور بعض صورتوں میں اگر بھیڑ کا کاٹا ہو یا شہد کی مکھی کا تو میں آرسنک کی بجائے نیکٹرمو دیتا رہا ہوں. یہ بہت ہی افیکٹو ہے. آج کل یہاں انگلینڈ میں بھی ایک ایسی مکھی آئی ہوئی ہے جو آسٹریلیا سے یہاں آ گئی تھی اور اس کا کاٹا جو ہے وہ بہت ہی خطرناک علامتیں پیدا کر دیتا ہے. پھوڑے سے ابل جاتے ہیں، ان میں پانی یا پیپ بھر جاتی ہے، پھر وہ بیٹھتے ہیں تو ارد گرد پھیلا دیتے ہیں. بہت ہی پرعذاب بیماری ہے وہ اور اس کے لیے انہوں نے پوری کوشش کی مگر اس کا کوئی علاج ابھی تک دریافت نہیں کر سکے. اب وہ مکھی مارنے کے لیے انہوں نے آخر ترکیب کی. وہ مکھی پلتی ہے دریاؤں پر
اور خاص طور پر بعض دریا ایسے ہیں جہاں خصوصیت سے اپنے اڈے بناتی ہے اور وہاں بچے دیتی ہے. اب انہوں نے ایک ایسے جراثیم تلاش کر لیے ہیں جو اس مکھی کے لاروی کو کھا جاتے ہیں، اور خصوصیت سے انہی کے ساتھ ان کو دلچسپی ہے. وہ کرتے یہ ہیں کہ ان دریاؤں میں جہاں یہ مکھی پائی جاتی ہے وہاں وہ جراثیم داخل کر دیتے ہیں، اور یہ مزے کی بات ہے کہ وہ نہ وہ مچھلی کو خراب کرتے ہیں نہ کسی اور چیز کو. دوسری صحت مند مچھلیاں جو ہیں نا، مکھیاں جو اس کے ایکو سسٹم کے لیے ضروری ہیں، یعنی نظام توازن جو قائم ہے زندگی کا، اس میں مکھیاں مچھر وغیرہ چیزیں کافی اہم کردار ادا کرتے ہیں. تو انہوں نے بہت تجربے کر کے معلوم کر لیا کہ وہ کسی اور چیز کو نقصان نہیں پہنچاتی، صرف اسی کے پیچھے پڑتی ہے. اور ان دریاؤں میں اب 5% صرف رہ گئی ہے وہ مکھی. اس لیے جو پیسٹ کا کنٹرول پیسٹ سے کرنا یہ بہت ہی دلچسپ سائنس بنی ہے. اس سے یہ ہمارا جو نظام ہے کائنات کا، یعنی ہمارا فضا کا نظام، اس پہ بد اثر نہیں پڑتا. سیکل کور کے متعلق میں آپ کو بتا رہا تھا، اس کی علامتیں مل رہی ہیں آرسنک سے، اور سیکل کور میں بھی ایسی الرجیز، ایسے خوفناک پھوڑے جو بے چینی کے ساتھ ہوں، ان میں اس میں مادہ پایا جاتا ہے، خصوصاً اگر وہ گلنے سڑنے والے ہوں. جلد ارد گرد گل جائے لیکن اس میں سیاہی ہونا ضروری ہے، صرف فرق یہ ہے. اور عمومی نسخہ ایسے کانٹوں کا جو بہترین ہے وہ تو وہی ہے جو میں بتا چکا ہوں، آرسنک، لیڈم اور آرنیکا. جہاں شک ہو کہ کیا ہے، بعض دفعہ لگتا ہے کہ ویسے ہی ابھار ہو گیا ہے کوئی، وہاں یہ پہلے دے دینا چاہیے اور فوری طور پر اس کی وائلنس کو کم کر دے گا. اس میں جو بغاوت سی پائی جاتی ہے نا ایک تازہ زخم وغیرہ میں، اس کے لیے بہترین مفید ہے یہ. پرپل سپاٹس پیدا ہو جاتے ہیں، جلد سکڑ کے کچھ مردار سی بن جاتی ہے. اور اس میں ایک اور چیز میں نے کہا تھا جو ہمیشہ پائی جائے گی، وہ کیا تھی؟ نمنس. برننگ کے ساتھ نمنس، ایک برننگ کا احساس اس میں بہت ہے، دوسرے نمنس، اور گینگرینز پیدا کرنا. اور یوٹرس کے لیے چوٹی کی دوا ہے، کیونکہ اگر گینگرینس ٹینڈنسی پائی جائیں تو رحم میں جو تکالیف ہوتی ہیں وہ بعض دفعہ مستقل طور پر بلائے جان بن جاتی ہیں، وہ ٹھیک ہی نہیں ہوتی عام دواؤں سے. اس میں سیکل کور چوٹی کی دوا ہے. بلکہ سیکل کور کے متعلق ایک یہ نقطہ یاد رکھنا چاہیے کہ اگر کچھ سیکل کور سے ملتی جلتی مریضہ ہو، لیکن اگر نہ بھی جسمانی طور پر ملے، موٹی بھی ہو، لیکن سیکل کور کی ایک علامت اس میں ملے کہ ایبورشن کی بہت ٹینڈنسی ہے، یہاں تک کہ وہ مایوس ہو جاتی ہے، اور رحم میں جان ہی نہیں ہے کہ وہ بچے کو 9 مہینے اٹھا کے پال سکے، اس کا بہت مؤثر علاج سیکل ہے. ایسی عورتیں جو بچے سے محروم ہیں اس وجہ سے کہ رحم اتنا کمزور ہے، ان کو بعض دوسرے جو نسخے دیے جاتے ہیں رحم کے ٹونک کے، وہاں ان میں کام نہیں کرتے. عام طور پر کام کرتے جاتے ہیں، لیکن اگر یہ بیماری ہو اور اگر آپ ساتھ یہ دیکھ لیں کہ اس میں گینگرین کی ٹینڈنسی ہے یا بلوچز ہیں جسم کے اوپر، وہ پرپل قسم کے، پرپل کو کیا کہتے ہیں اردو میں؟ جامنی. تو ایسی مریضہ کے لیے تیر بہدف ہے یہ دوا. کر یہ 1-2 مہینے کے اندر اندر اس کے یوٹرس، اس کے رحم کی کیا پلٹ دیتی ہے، وہ مضبوط، توانا، اور پھر وہ ہر بچے کا بوجھ اٹھا سکتا ہے. بچے کا ہر بوجھ مراد ہے، ہر بچے کا نہیں. اس کی برننگ جو ہے وہ ہر پیسیج میں ہے، تھروٹ میں ہے، ماؤتھ میں ہے، ہر جگہ.
اس لیے سیاہی، جلن اور نمنس کا احساس جلد پر اور بے چینی. اس کی بلیڈنگ میں سیاہی ضرور پائی جاتی ہے. نوز بلیڈ ہے تو ڈارک ہوگا، یوٹرس سے خون نکلا تو سیاہی مائل، لنگس سے نکلے گا تو سیاہی مائل، حالانکہ لنگس کا خون سرخ ہونا چاہیے عموماً. جو پھٹ کے باہر آتے ہیں نا بعضوں کے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو سل کے مریضوں کے خون میں نے دیکھے ہیں وہ اکثر سرخ ہی ہوتے ہیں، حالانکہ لنگز میں تو وینس بلڈ ہونا چاہیے. کیوں ڈاکٹر، یہ کیا وجہ سرخ خون کہاں سے آتا ہے ان کا؟ جو یہ آرٹریز پھٹ جاتی ہیں؟ آرٹریز نہیں، نہیں حضور، یہ جو جاتا ہے بلڈ وہ تو سیاہ ہوتا ہے، وینز کے ذریعے جاتا ہے، سوری آرٹریز کے لیے جاتا ہے، لیکن وہ ہوتا امپیور. آرٹریز کی رائٹ سائڈ کے اوپر، دل کے اوپر جو ویلو ہے، جی جی ایورٹا ہوتا ہے نا، وہ ویل نہیں حضور، وہ تو ایورٹا تو ہے نا جی، جو بڑی شریان. ہاں بڑی شریان، جی حضور، اس میں جو خون ہے وہ سرخ نیلا نہیں. ایورٹا میں نہیں حضور، ایورٹا میں نہیں ہے. ہاں وہ کہاں ہے نیلا؟ نیلا جو ہے وہ میں جو وہ بتاؤں، جو میرے دماغ میں نقشہ پہ میں وہ سمجھا دوں آپ جی کو. حضور، جو دائیں طرف کا خون دل ہے، بائیں طرف کا، وہ سرخ خون پمپ کرتا ہے. ٹھیک ہے. جو بائیں طرف کا خون ہے اس میں ایک طرف سے نیلے خون کی، یعنی گندے خون کی نالی داخل ہو رہی ہے بائیں طرف، دوسری طرف سے اس کو دے رہی ہے لنگس کو، اور لنگ سے ایک نالی آتی ہے جو پھر ملتی ہے اس طرف آ کے غالباً بائیں طرف نیچے، مگر وہ رائٹ سائڈ کو پمپ کر دیتی ہے صاف خون. جو میرے ذہن میں نقشہ ہے اس کو ٹھیک کرا دیں جو غلطی ہے. دل میں جی حضور، دو نالیاں نکلتی ہیں، دو نالیاں داخل ہو رہی ہیں بڑی بڑی، ایک وین سے خون لے کر دل کو دیتی ہیں، ٹھیک ہے. ایک دل پمپ کر کے اس کو لنگز کو دے دیتا ہے. جی لنگ سے صاف خون کی نالی پھر دل میں آ کے پڑتی ہے، اور اس کو جو بایاں حصہ ہے دل کا وہ پمپ کر کے تو صحت مند خون کو شریانوں میں پہنچا دیتا ہے. یہ درست ہے غلط ہے؟ کچھ درست ہے حضور. ہاں جو غلط ہے وہ بتائیں کیا ہے؟ حضور پہلی چیز تو یہ ہے جو جی حضور دل سے پمپ کر کے بلڈ جہاں بھی بھیجیں ہم اسے آرٹری کہتے ہیں، شریان آرٹری کا نام ہے، چاہے وہ گندا ہے یا صاف ہے اس کو آرٹری کہتے ہیں. اچھا. اب چونکہ گندا خون یہ لنگز کو جاتا ہے اس کو ہم وین نہیں کہتے، اس کو آرٹری ہی کہتے ہیں. اچھا، یہ تو معمولی بات ہے. رائٹ سائڈ جو ہے نا جی، وہ رگ خون کی رگ جو ہوتی ہے وہ دل سے پمپ کر کے ادھر بھیجتی ہے. جی وہ لیفٹ سائڈ سے. لیفٹ سائڈ سے؟ جی حضور، لیفٹ سائڈ سے بھیجتی ہے. جی حضور. اچھا. رائٹ میں جو ہے وہ نیچے سے بھی اوپر سے بھی وہ جو گندا خون ہے نا وہ آتا ہے، وہ جا کے پھر لنگز کی طرف جاتا ہے. وہی تو میں کہہ رہا تھا آپ کو. آپ کہتے ہیں لیکن دائیں طرف گندا اور بائیں طرف خالص خون. یہ میں نے بھی کہا تھا. اگر یہ کہا ٹھیک. دائیں طرف گندا، جی بائیں طرف خالص صاف خون. بالکل. دائیں طرف ہی آ کے گندا خون ڈراپ بھی ہو رہا ہوتا ہے، بالکل ٹھیک. اور دوسری نالی اس کو لنگز میں بھیج رہی ہوتی ہے دائیں طرف سے ہی. دائیں طرف سے. ہاں دائیں طرف سے. دائیں طرف سے لنگ میں. ہاں لنگز میں، یہی میں نے کہا تھا. ٹھیک ہے سر. اور لنگز میں جب صاف ہو جاتا ہے آکسیجن کی وجہ سے، ٹھیک ہے، تو وہ پھر بائیں حصے میں بالکل وہاں داخل ہو کر اوپر چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے سر. دائیں اور بائیں حصے کے جو بیس ہے اس کے درمیان پردہ ہوتا ہے تاکہ وہ جب پمپ کرے تو وہ دائیں حصے میں نہ آ جائے، گندے خون میں نہ مل جائے. بالکل. جن بچوں میں وہ کمزوری ہوتی ہے، سوراخ ہوتے ہیں، بالکل ان کی یہ بیماری ہے جی سر کہ وہ جب پمپ کرتا ہے تو اسی پریشر میں پیچھے کی طرف ٹھیک ہے وہ دائیں حصے میں داخل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے سر. اور پھر سرخ اور گندا خون ملا ہوا بالکل یہ لنگز میں جاتا ہے. اس بالکل طرح ٹھیک ہے سر. درست ہے نا؟ بالکل درست. اب اس کے لیے اب میں کریوزوٹ بتا رہا تھا. سیکل کور. سیکل کور میں نلاہٹ پائی جاتی ہے خون میں، گندگی کے ساتھ اس کا تعلق ہے. اور سیکل کور جو وینس سسٹم ہے اس کی دوا ہے اصل میں. سمجھے ہیں؟ جی سر. اور اکثر کمزوریاں اگر
خون کے گندے ہونے سے تعلق رکھتی ہوں تو وہ اس کے دائرے میں آئیں گی، سیکل کور کے دائرے میں آئیں گی. سمجھ گئے؟ جی سر. اور اس میں ہر جگہ سیاہی اسی لیے ضرور ملتی ہے. لیکن جو میرے لیے تعجب والی بات تھی جو میں آپ سے یہ کر رہا ہوں، بعض دوائیں وینس دوائیں ہیں ہماری، وہ وینس دوائیں کہلاتی ہیں. ان میں ہمیشہ نیلی رگوں کی بیماریاں ہوتی ہیں، مگر اس کا جو خون ہے وہ جہاں سے پھٹتا ہے وہ سیاہی مائل ہوتا ہے. اس کے خون میں کوئی گندگی پائی جاتی ہے. مجھ پہ یہ تاثر ہے کہ جو سرخ خون ہے وہ بھی گندا ہوتا ہے، اور اس میں جو بیماری کی گندگی ہے وہ اس کی ہر بلیڈنگ میں ہے. حالانکہ آرٹریز بھی پھٹتی ہیں اس سے، تو اس میں سے بھی خون بالکل صاف سرخ رنگ کا نہیں نکلتا. تو یہ بریک ڈاؤن کی بڑی علامت ہے. یہ چیز جو ہے یہ آخری شکل میں ظاہر ہوتی ہے سیکل میں. ایسے مریض جب وہ موت کی طرف بڑھ رہے ہوں تو ان کا سارا نظام گندا اور سیاہ ہو جاتا ہے. اس تصویر کو یاد رکھیے سیکل میں. اور آغاز میں ہر جگہ یہ علامت نہیں ملے گی، لیکن جو علامتیں ملتی ہیں وہ یہ ہیں کہ جہاں بھی زخم ہوگا اس میں سیاہی پائی جائے گی، گلنے سڑنے کے آثار ہوں گے، اور مریض کے چہرے پر بلوچز پڑتے ہیں یا بدن پر کہیں بھی، اور وہ جامنی رنگ کے ہوتے ہیں، اور مریض سخت گرمی محسوس کرتا ہے اور سخت بے چینی، اور اس کی جلد پر نمنس یعنی سونے کا احساس بھی پایا جاتا ہے. اس کی گرمی اور اس کی بے چینی، گرمی کا احساس اور بے چینی آرسنک سے اتنا مشابہ ہیں کہ فرق نہیں کیا جا سکتا. اور بھی باتیں آرسنک سے مشابہ ہیں. آرسنک میں گینگرینز کا رجحان پایا جاتا ہے بڑا سخت. بعض گینگرینز کے کیسز میں نے آرسنک اونچی طاقت میں دی تو اللہ کے فضل سے صرف آرسنک ہی سے وہ گینگرین ٹھیک ہو گئی. تو یہ مشابہتیں ہیں. فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ اس میں گرمی کا احساس ہونے کے باوجود وہ جسم جہاں وہ گرمی محسوس کرتا ہے ٹھنڈا ہوتا ہے. یعنی آپ ہاتھ لگائیں تو برف کی طرح ہاتھ ہوں گے اس کے یا پاؤں، کوئی اس میں خون کا دوران نہیں ہے، لیکن مریض کہے گا کہ آگ لگی ہوئی ہے، اور ٹھنڈے بدن سے کپڑے اتارتا ہے. آرسنک میں بدن کا ٹھنڈا ہونا ضروری نہیں ہے مگر ہو بھی سکتا ہے. لیکن آرسنک کو جو احساس ہوتا ہے وہ کپڑے لیتا ہے اوپر اور سخت سردی محسوس کرتا ہے. یہ سخت گرمی محسوس کرتا ہے، وہ سخت سردی محسوس کرتا ہے. آرسنک سردی محسوس کرتا ہے خواہ بدن گرم بھی ہو. اگر بدن پھک بھی رہا ہو آرسنک کا تو سردی محسوس کرتا ہے اور ٹکور سے فائدہ حاصل کرتا ہے. سیکل کا مریض ٹھنڈا بھی ہو تو گرمی محسوس کرتا ہے. اب اتنا نمایاں فرق ہے کہ اسے پہچان لینا مریض میں کوئی مشکل بات نہیں ہے. اور اس کے پیشاب میں بھی بعض دفعہ سیاہ رنگ ہو جاتا ہے. یہ پیشاب کا سیاہ رنگ ایک کسی خاص دوائی کو یاد دلاتا ہے. کسی کو یاد ہے؟ نہیں مجھے یاد ہوا کرتی تھی کیونکہ پہلے تو جب پریکٹس کرتا تھا روز تو اس وقت تو عام ذہن میں آتی تھی. مشہور دوائی ہے ٹربنتھینا. یہ وہ دوا ہے جس سے جو پیشاب کی سیاہی پر فوری طور پر طبی طور پر یاد آتی ہے. لیکن سیکل کور میں بھی پیشاب سیاہی مائل آتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ اس میں بلیڈنگ کوئی شامل ہے کسی قسم کی. جب ٹربنتھینا کا سیاہ پیشاب ہو تو اس کا عموماً یہ نتیجہ نکالا جاتا ہے کہ اس مریض کو وہ ہے پروٹینز آ رہی ہیں پیشاب میں، وہ کس شکل میں ہوں، مگر وہ پروٹین اگر ضائع ہو رہی ہوں اور اس کی گردے کی جھلیوں کی میں ایسی بیماری ہو کہ پروٹینز لیک ہو رہی ہوں اس میں سے، تو اس کے لیے ٹربنتھینا
बहुत मौसर दवा समझी जाती है, लेकिन इसमें भी ये अलामत है स्याही माइल खून की। ये किसी ब्लीडिंग का मजहर होगा या किसी और चीज़ का, हमें इसका पता नहीं। और मेंसेस का फ्लो एक दूसरे से तकरीबन मिल जाता है, इतना लंबा चलता है। मेंसेस नॉर्मल जब ख़त्म हो जाएं तो उसके बाद इसकी ब्लीडिंग जारी हो जाती है, जिसको निफास कहते हैं, और वो फिर इतना चलती है बाज़ दफ़ा कि दूसरे मेंसेस के साथ मिल जाती है। ऐसी मरीज़ा खोखली हो जाती है बिल्कुल। और लेकिन अगर बीच में वक्फा पड़े भी तो स्याही माइल खाली पानी आता रहता है। दूसरे, इसमें जहां भी इखराज हो उसमें बदबू पाई जाती है, और ये ऐसी दवा का खासा होना ज़रूरी है जो गैंग्रीन का रुझान रखती हो, क्योंकि गैंग्रीन्स में जब जिस्म के हिस्से ज़र्रे गल के मर रहे होते हैं तो शदीद ताफुन पैदा होता है। जो बदबू गैंग्रीन की है उसको बयान नहीं किया जा सकता सिवाय इसके कि किसी ने सूंघा हो। नहायत ही मकरूह किस्म की सड़े हुए गोश्त की बदबू है। कभी कसाब के जाके देखें जहां वो बकरा खराब हो गया हो ना, उसको जब उठाता है तो उसके नीचे से खतरनाक बदबू उठती है। वो उसी तरह बेच देते हैं गोश्त को, लेकिन पहचानी जाती है। मुझे चूंकि तजुर्बा है इसके बदबू का, मैं तो फौरन पहचान लेता था। मरीजों में से भी वो जख्मों में से ऐसी बू उठती है। तो इसके अखराजात में खा वो मेंसेस का खून हो या वो खून जो बीच में आता है उसमें बदबू पाई जाएगी। इसका नमूनिया बहुत खतरनाक होता है। जिस नमूनिया में इसकी जरूरत पड़े उसमें लंग्स में गैंग्रीन हो जाया करती है, और उसके फिर कोई इलाज नहीं, आम मारूफ तिब में उसका कोई इलाज नहीं है। यूट्रस में गैंग्रीन हो सकती है, लेकिन सीकेल कॉर अगर आप वक्त पर दें तो बहुत ताकतवर दवा है और अपना असर बिल्कुल खुल के दिखाती है, इसलिए कोई शक वाली बात नहीं रहती। और बाज़ जिस्म के ख़ास हिस्सों पर तशन्नुज या बल पड़ना जिसको कहते हैं, कंट्रैक्शंस, ये भी इसकी अलामत है। मसलन किसी मस्कुलर सिस्टम पर किसी एक जगह शुरू हो जाए, या जो ऊपर का शाने के साथ वाला बाजू का हिस्सा है, या कलाई वाले हिस्से में, टांगों में, पिंडलियों में, किसी ख़ास मुकामी जगह पर तशन्नुज शुरू हो जाएं और सीकेल की कुछ दूसरी इलामतें मिलती हों तो फिर सीकेल फौरी फ़ायदा देती है। रानों में, थाइज में, पाँव के तलवों में, हर जगह इसके तशन्नुज हो जाते हैं। और इसमें जो स्पेज़म्स हर जगह हो जाते हैं और सख्त तशन्नुज वाक़या होते हैं। इसकी मैंने और कौन सी दवाई बताई हुई है आपको? यूट्रस में। हाँ, माशाल्लाह, ये बहुत होशियार तालिब इल्म है। नहीं, बाकी लोग जलस हो रहे हैं इससे। आज श्री बेगम नहीं आई हैं? तबीयत खराब है जी, ज्यादा? कुछ ज़्यादा ही थी इस मसले में। अच्छा, जी। उनको आपने क्या दिया है? कैक्टस दिया? कैक्टस वाली तो नहीं, वो जो आपने दवाई बताई थी उसको ना, हैपरसल्फ, और वो जो दांत की प्रॉब्लम थी। जो दांत के लिए तो और बात है, मैं जोड़ की दर्दों के लिए कह रहा हूँ। दांत की तकलीफ ज्यादा है या जोड़ों की दर्द ज्यादा है? दोनों में सब साथ साथ ही चल रही हैं। दांत की वजह से जो हो, जी, जोड़ों में, वो तो जब तक दांत ठीक नहीं करेंगे वो ठीक नहीं होगी। उस नुक्ता निगाह से जो चंद दवाएं शुरू में फ़ायदा दे रही थी, जी। अगर उन्हें बंद कर दिया है
تو یا تو اونچی بھی طاقت میں دینی پڑیں گی وہی یا بدلنی پڑیں گی. اصول بنیادی طور پر یاد رکھیں کہ جس مریض کو کوئی دوا فائدہ دے وہ اگر بند کر دے تو دو امکانات ہیں جن سے ہم اس کے مرض کی شناخت دوبارہ کر سکتے ہیں. اول دوائی کی اونچی طاقت دیں اسی دوا کی. اگر اس سے فائدہ ہو جائے تو جب تک وہ فائدہ دیتی ہے رکھیں, پھر جب فائدہ رکے اور اونچی کر دیں. اگر اونچی طاقت بھی فائدہ نہ دے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دوا ٹھیک نہیں ہے, یا دوسرا امکان ہے کہ کوئی سورا کوئی اور سائیکوسس وغیرہ اس کے اثر کو کم کر رہا ہے. ایسی صورت میں سفیلینم, بعض دفعہ موربلینم وغیرہ ایسی دوائیں دینے سے اثر نو اثر شروع ہو جاتا ہے. لیکن یہ مبتدئین کے لیے مشکل ہے یہ پہچان, اس لیے بہتر یہ ہے کہ پھر ملتی جلتی دوسری دواؤں کی طرف متوجہ ہوں فوراً. ایسی دوائیں چھوڑ کر کوئی اور دوا ہوگی جو اس کی نسبتاً زیادہ قریب کی دوا ہوگی, وہ پھر پورا فائدہ دے دے گی. ٹھیک ہے. اس میں کرونک ڈائریا بھی پایا جاتا ہے. اس کی تمام نروس اور مینٹل سمٹمز آرسنک سے ملتی ہیں, بس اتنا یاد رکھ لیں تو کافی ہے. اور ایک اور چیز اس کی سیمیسیفیوجا سے ملتی ہے. سیکل کی وہ کیا چیز ہے جو سیمیسیفیوجا سے ملتی ہے؟ کوئی بتا سکتا ہے مجھے؟ دردیں دوڑی پھرتی ہوں. ہاں, جس طرف لیتے ہیں اسی طرف ہی. سیکل میں وہ بات نہیں ہے, نہ دردیں دوڑنے کی بات ہے نہ جس طرح لیٹنے والی بات ہے. اس میں مینسٹرل سمٹمز اس لحاظ سے ملتی ہیں کہ عام طور پر جتنا خون کا فلو کھلے گا اور زیادہ ہوگا مرض کم ہوں گے, اور ارد گرد کی جو متعلقہ تکلیفیں ان میں کمی آ جاتی ہے. مگر سیمیسیفیوجا میں فلو بڑھنے کے ساتھ تکلیف بڑھتی ہے. جو تکلیف مینسس کے دنوں میں ہو رہی ہے, مثلا سر درد ہے, کمر درد ہے, کوئی اور چیز ہے, تو بجائے اس کے کہ فلو کے ساتھ کم ہو وہ بڑھتی ہے ساتھ ساتھ. اور سیکل میں جتنا فلو بڑھے گا اتنی تکلیف بڑھے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ فلو بڑھتا ہے بیماری کی وجہ سے. سیکل میں نیچرل فلو نہیں ہوتا, جتنا گہرا زخم ہو, جتنا بڑا اندر رکھنا پڑا ہو, اتنا زیادہ فلو زیادہ ہوگا. اس لیے اس کے ساتھ ہی تکلیف بھی بہت بڑھ جاتی ہے. تو یہ علامت اس کی اس سے ملتی ہے سیمیسیفیوجا سے کسی حد تک. لیکن جو باقی علامتیں ہیں وہ بڑا نمایاں فرق ہیں. اس کی بے چینی مختلف ہے, خون کا سیاہی مائل ہونا اور بدبو, یہ بالکل سیمیسیفیوجا سے مختلف چیزیں ہیں. ایک عجیب ہے جو شاید ہی کسی کے سامنے آئے بات, ایشیاٹک کالرا میں بھی سیکل مفید ہے, مگر اس کے ساتھ کلیپس پایا جاتا ہے. اور ایشیاٹک کالرا میں عام طور پر اتنا ہی لکھا ہوا ہے, سیکل کی ایک پہچان ہے جب یہ استعمال کرنی ہو کالرا میں تو کافور کی طرح بدن ٹھنڈا اور گرمی کا احساس سیکل کو یاد دلاتا ہے. کافور میں بدن ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور مگر گرمی کا احساس نہیں ہے. اس میں بعض دفعہ ہوتا ہے کافور میں, جہاں تک مجھے یاد ہے. کیوں جی درست ہے, چیک کریں کافور کی جو حیضے کی علامتیں ہیں اس میں دوائی میں چیک کریں, اس میں ٹھنڈے ہونے کے ساتھ گرمی کا احساس ہوتا ہے کہ نہیں. صرف نزلے وغیرہ میں تو سردی کا احساس ہوتا ہے. جس معروف حصے پر بیماری سے اس کافور کی ضرورت پڑے وہ حصہ تو بہت ٹھنڈا ہوتا ہے. ناک کے اندر اگر شروع ہوئی ہے چیز تو کسی ایک اسپاٹ پہ سردی لگ رہی ہوگی. کالرا میں سارا بدن بالکل ٹھنڈا ہو جاتا ہے, مگر میں احساس کی بات پوچھ رہا ہوں. سیکل میں تو یہ پہچان پکی ہے کہ جسم سخت ٹھنڈا اور احساس گرمی کا, کپڑے اتارے گا وہ. اس میں کالرا کے لیے چوٹی کی دوا ہے. اور اس کو یوں بھی بیان کرتے ہیں بعض ڈاکٹرز,
سردی سخت سردی کے باوجود سردی سے بہتر. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس کو گرمی پہنچائی جائے تو مرض بھی بڑھ جاتی ہے یا مرض بڑھ جاتا ہے. اس لیے جب اس کو ٹھنڈا کریں گے تو مرض ٹھیک ہوگا باوجود سردی کے. یہ بہت متضاد چیز ہے. کیوں جی؟ ڈائریا میں، کالرا میں، جی کالرا میں ایشیاٹک کالرا with cramps in calves, coldness of body, anguish, great weakness, collapses, tongue and mouth cold. بس. جی اس میں بلو اور کولڈ ہو جاتی ہے اسکن. بلونیس تو کیوپرم کو بھی یاد دلاتی ہے، مگر یہ کیوپرم کی باقی علامتیں سب مختلف ہیں. اس میں ایک چیز جو ہے وہ پیرالسس بہت پایا جاتا ہے. ٹانگوں کا، اوپر کے حصے کا، یعنی سارے بدن کی بجائے بعض حصوں کا، ایک سائڈ کا، بازوؤں کا اور ٹانگ کا مثلا. اس قسم کے پیرالسس اس میں بہت نمایاں ہیں، مگر کسی ایک طرف کا معین نہیں ہے. دایاں ہو یا بایاں ہو، اوپر کا ہو یا نیچے کا ہو، سیکل کی علامتیں ہوں تو پیرالسس پائے جائیں گے. اور سکن کی جو مردنی ہے جس سے نمنس پیدا ہوتی ہے وہ بھی پیرالسس کی ٹینڈنسی ظاہر کرتی ہے. ٹھیک ہے. اور پیرالسس میں اور میں نے کون سا بتایا تھا آپ کو یاد رکھنے کے قابل جو پیچھے دوائیں پڑھائی ہیں؟ ہاں کیلکولس بتایا تھا، اور ٹرینٹولا میں بھی بتایا تھا. نہیں بتایا تھا؟ کیا بتایا تھا؟ ٹرینٹولا میں دائیں طرف کے فالج زیادہ پائے جاتے ہیں اور دائیں طرف کے گلے کی خرابی. اکثر اس میں دائیں طرف سے مرض شروع ہو کر دائیں طرف ہی ٹھہرا رہتا ہے، اور یہ چیز اس کو لائکوپوڈیم سے ممتاز کرتی ہے. لائکوپوڈیم میں دائیں طرف سے شروع ہو کر کچھ عرصے کے بعد بائیں طرف حرکت کا رجحان ہے. لیگیسیز میں بائیں طرف سے شروع ہو کر دائیں طرف حرکت کا رجحان ہے. بعض دوائیں جو رائٹ سائیڈڈ ہیں ان میں براؤنیا مشہور ہے، اور یہ بھی مشہور ہے جو ٹرینٹولا. سمجھ گئے ہیں؟ اور فالجی علامتیں بھی اس کی اکثر دائیں طرف ہوتی ہیں، مگر بائیں طرف ہونا نگیٹ نہیں کرتا. یہ کانٹرا انڈیکیشن یعنی اس بات کی علامت نہیں ہے کہ سیکل نہیں دوا یا ٹرینٹولا نہیں دوا. سیکل نہیں، ٹرینٹولا کی بات کر رہا ہوں اس وقت. بس جہاں بھی سیکل کی بیماری ہوگی، نمنس، ٹنگلنگ اور فالجی کمزوریاں اور جلن کا احساس، اور سردی کے باوجود جلن کا احساس، اور کپڑا نہیں آدمی لے سکتا باوجود اس کے کہ جسم ٹھنڈا ہو. اور اب یہ وہ علامت جو میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، یہ آخر پہ ہے. Established sterility, so weak is the uterus that it can never hold the fetus. Hence the value in sterility and repeated abortions. میں آپ کو پڑھا چکا ہوں پہلے. اور اگر بچے کو ماں دودھ نہ پلا سکی ہو کیونکہ چھاتیاں سوکھ جائیں اور دودھ کے بغیر رہ جائیں تو ایسے بچوں کے لیے ویٹ نرسز کی ضرورت پڑتی ہے یا آرٹیفیشل دودھ کی. جن ممالک میں غربت ہو وہاں بڑی مصیبت پڑتی ہے بیچاریوں کو، اور عام طور پر غریب عورتوں میں سیکل کی بیماریاں ملتی ہیں. اس لیے یاد رکھنا چاہیے کہ اگر سیکل دی جائے ایسی عورت کو اور پریگننسی کے دوران ہی دی جائے تو یہ تکلیف نہیں ہوگی. پھر وہ چھاتیوں کا مرجھا کے بیماری کے نتیجے میں سکڑ جانا اور دودھ سے محروم رہ جانا، اس کا بہترین علاج ہے. یہ گریشولا میں نے آپ کو بتایا تھا، چھوٹی سی ایک دوا ہے. یہ بعض باتوں کے لحاظ سے یاد رکھنے کے لائق ہے. اس میں پروسٹیشن، نروس پروسٹیشن، اعصابی نقاہت، کمزوری اور
मेंटल भी और बॉडीली वीकनेस नुमाया होती हैं। कसरत इस्तेमाल वाली दवा नहीं है, मगर बाद ऐसी चीज़ें हैं जो मरीज़ बाज़ दफ़ा सामने लेके आते हैं तो कोई एक टकसाली की चीज़ कभी देनी पड़ती है। तो असाब अगर रह जाएं और उनमें कमज़ोरी महसूस हो और अमूमन बदन में नकाहत हो और जहनी तौर पर भी नकाहत महसूस करे मरीज़, तो बात सिर्फ यही आके बताते हैं कि हमें ये कमज़ोरी बढ़ी है, या बात दूसरी बीमारियों के साथ ही शुरू हो जाती है। अगर तो कोई ऐसी दवा मिल जाए जिसका ताल्लुक बाकी इलामतों से भी हो तो वही बेहतर है, मगर अगर ना मिले तो फिलफौर काम देने के लिए जिस तरह लोग सर दर्द में एस्प्रिन दे देते हैं, ग्रेशोला को इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अंदर एक और चीज़ भी है, आँखों में भी बेचैनी और जैसे कोई बाज़ दफ़ा कोई ज़र्रा पड़ जाए तो रड़क पैदा हो जाती है ना एक किस्म की, उस किस्म की इरिटेशन आँखों में पैदा हो जाए तो उसका भी ग्रेशोला अच्छा इलाज है। अच्छा, औरतों में मेलनकोलिया अगर पाया जाए तो ग्रेशोला का उससे ताल्लुक है। और औरतों में असाबी कमज़ोरी बैरूनी तौर पर है, अंदरूनी तौर पर जिन असाब का यूट्रस वगैरह से ताल्लुक है वो ज़्यादा एक्साइट हो जाते हैं और ये अजीब तजाद है। ऐसी औरतों को बाज़ दफ़ा फिर जिस ऐसी दवाएं देनी पड़ती हैं जिससे असाब उनके ठंडे हों, ज़ब्त में आएँ। और ये बीमारियां बाज़ दफ़ा अगर हो जाएं लड़कियों वगैरह में तो उनमें बेशर्मी का रुझान पैदा हो जाता है बहुत ज़्यादा। ऐसी सूरत में ग्रेशोला बहुत मुफीद दवा है। और भी बाज़ दवाओं में बताया था, लेकिन वो पूरा क्लियर सिम्टम कॉम्प्लेक्स बड़ा है उनका। उनमें जाने से पहले अगर ये इलामत ज़्यादा इलामतों में लिपटी हुई ना हो, सिर्फ यही नुमाया पाई जाए, तो ग्रेशोला से इलाज शुरू करना चाहिए। मिजाज पलस्टिला से कहा है गर्मी सर्दी के लिहाज से, और साइडेडनेस के लिहाज से ये लेकिसिस से मिलती है बाईं तरफ, टेरेंटुला के अपोजिट। टेरेंटुला दाईं तरफ का रुझान रखता है, ग्रेशोला बाईं तरफ का रुझान रखता है, लेकिन बाईं से दाएं हरकत नहीं करता। अगर मैदे में तकलीफ हो, बाज़ दफ़ा इसका नज़ला मैदे पे पड़ता है, यानी अगर नज़ले में भी काम आने वाली दवा है, लेकिन जब मैदे पे नज़ला पड़ता है तो स्पेज़म्स पैदा करता है। मैदे में अचानक बल पड़ने का एहसास और सिकुड़ जाने का। पता नहीं इसमें कौन सी बात ऐसी है जो कॉफ़ी का एंटीडोट भी बन जाती है, और कॉफ़ी इसका बाज़ दफ़ा एंटीडोट हो जाती है। कॉफ़ी से इलामतें मिलती हैं। असाबी जो कमज़ोरी है वो एक्साइटमेंट तो नहीं है, मगर उसके बावजूद ग्रेशोला के मुतालिक किताबों में सब में यही लिखा होगा कि कॉफ़ी से मिलती जुलती है। मसलन एक बात तो इसकी वाज़ेह है कि अगर रात के पहले हिस्से में नींद ना आए तो, और काफिया की इलामतें दूसरी ना हो, तो ग्रेशोला की ये एक इलामत बड़ी पक्की है, तो इसलिए मिलती जुलती है। तो कॉफ़ी को एंटीडोट करने में भी ग्रेशोला इस हिस्से में काम आ जाती है। इसका चक्कर जो है अमूमन उसका खाने से एक ताल्लुक है। खाना खाते खाते चक्कर आते हैं और खाने के बाद चक्कर ज़्यादा शुरू हो जाते हैं। आंखें बंद करने से भी चक्कर आते हैं, पढ़ने से भी चक्कर आ जाते हैं, और बैठकर उठने से चक्कर आ जाते हैं। ये इलामतें दो बातें जाहिर करती हैं, या तो ये कि एनीमिक है आदमी, और या फिर ब्लड प्रेशर लो हो तो उससे भी ये कैफियत पैदा हो जाती है। क्यों डॉक्टर साहब, ठीक है? हाँ जी।
आंखों को बता चुका हूं मैं, उसमें इचिंग भी हो जाती है और मिस्ट आ जाती है आंखों के सामने, एक धुंध सी आ जाती है, जाला सा आ जाता है। एक खास इलामत इसकी नज़र की खराबी की है कि सब्ज रंग सफ़ेद दिखाई देने लगता है, यानी कलर ब्लाइंडनेस पूरी नहीं है लेकिन सब्जी के ताल्लुक में ब्लाइंडनेस है, और जहाँ जहाँ सब्ज स्पॉट आएगा वो उसको सफ़ेद समझेगा। और वो मैंने आंखों का बता दिया ना कि उसमें बेचैनी, लफ्ज़ इसमें लिखे हुए वो ज़्यादा अच्छी तरह याद दिलाएंगे आपको, जैसे आंखों में रेत पड़ गई हो, ऐसी बेचैनी, जो घबराहट होती है, कुछ चीज़ पड़ी हुई है, रेत जैसी चीज़ पड़ जाए, वो ग्रेशोला को याद दिलाएगी। पल्स्टिला के लिहाज से गर्मी का मैंने बताया है। एक और चीज़ पल्स्टिला वाली इसमें यह है कि ऊपर का होंठ सूज जाता है। पल्स्टिला में भी ऊपर के होंठ का सूजना पाया जाता है, मैदा अगर ख़राब हो तो ये भी मैदे की खराबी की भी दवा है, और ऊपर का होंठ सूजना इसमें उससे मुश्तरक है। और गले में दर्द जो हर वक्त ऐसी महसूस होती है, गले की दर्द, जिसको आदमी समझता है कि मैं अगर स्वॉलो करूंगा तो आराम आएगा। बाज़ दवाएं ऐसी हैं जिनमें गले की दर्द में स्वॉलो करने से तकलीफ बढ़ती है, इसमें स्वॉलो करने से कुछ आराम आता है, मतलब दबाने और प्रेशर से। इसलिए ऐसा मरीज बार बार घूंट भरता है कि किसी तरह मेरी दर्द कम हो, थोड़ा सा कम हो भी जाता है दर्द। एक मैदे की आम बीमारी है पेट में हवा भर जाना और दिल मतलाना। ये अगर ग्रोशोला को तलब करे ये बीमारी, तो उसकी ये पहचान है कि खाना खाने के साथ मतली हट जाती है बजाय होने के, जिसका मतलब है कि मतली की असल वजह हाइपर एसिडिटी है। मैदे में अगर तेजाबियत बढ़ जाए तो उससे भी मतली पैदा होती है, मगर अगर मतली किसी और वजह से हो तो उसमें खाना खाया ही नहीं जाता। लेकिन ग्रेशोला अजीब है कि मतली का इलाज खाना खाना है, और एसिडिटी में भी वक्ती तौर पर खाने से फ़ायदा होता है, हर किस्म की एसिडिटी को, मगर कुछ देर के बाद फिर वो और गल जाता है। इसमें आपको याद रखना चाहिए कि जिसको हम एसिडिटी कहते हैं यानी तेजाबियत, उसमें बसा औकात हाइड्रोक्लोरिक एसिड ज़्यादा नहीं होता, बल्कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड कम होता है, और उसकी वजह से वो खाना हजम ना हो पूरा, तो खाना गल सड़ कर तेजाबियत पैदा करता है। इसलिए तेजाबियत का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि जो ग्लैंड्स हैं उन्होंने हाइड्रोक्लोरिक एसिड नहीं बनाया ठीक। बाज़ दफ़ा हाइड्रोक्लोरिक एसिड बाज़ चीज़ें आपने इस्तेमाल कर ली हैं ज़्यादा, वो उसमें खाया गया है। मसलन दूध पीते हैं तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड उसमें इस्तेमाल हो जाता है उसको हजम करने में। इसी तरह बाज़ फैटी चीज़ों में हाइड्रोक्लोरिक एसिड जल्दी खाया जाता है, तो जब वो खाली रह जाएगा पेट, यानी जिसमें तेजाबियत पूरी नहीं हो और खाना पहुंचा हुआ है, वो फिर गलता सड़ता रहता है, वहाँ ताफुन भी पैदा करता है और बेचैनी हवा पैदा होने की, और रिगर्गिटेशंस ऊपर की तरफ आती हैं, वो तेजाबी होती हैं। लेकिन जब पूछें किसी से मरीज से कि वो तेजाब तो नहीं ज़्यादा उसके मैदे में, तो वही अगर ये कहे कि नहीं, तो यकीन ना करें, क्योंकि इस नहीं के जवाब के बावजूद तेजाब हो सकता है। लोग तेजाब को सिर्फ उस वक्त महसूस करते हैं जब तेजाब डकार के साथ या हल्की सी उबकाई के साथ उबर कर ऊपर पहुंचता है, इसोफेगस के करीब पहुंचे, तो फिर वहां महसूस होती है खटास। नीचे मैदे के अंदर
खटास का कोई एहसास नहीं होता। इसलिए बाज़ दफ़ा अगर तेज़ाब बंद हो और डकारों वगैरह के ज़रिए ऊपर ना उछले तो सख्त तेज़ाब भी होगा तो मरीज़ को तेज़ाबियत का नहीं पता चलेगा। तेज़ाबियत की बजाय उसको हार्ट बर्न होगा और हार्ट बर्न से आप तेज़ाब पे छानेंगे। हार्ट बर्न में वो मैदे की तेज़ाबियत नहीं बल्कि यहाँ जलन होती है दिल के ऊपर और सुकड़ का एहसास, सुकड़न का, बाज नालियां लगता है बंद हो गई हैं, बेचैनी है किसी तरह खुले नाली तो यहाँ से प्रेशर कम हो, ये तेज़ाबियत की अलामत है। प्लस यानी इसके अलावा असाबी कमज़ोरी की भी, मगर जलन मैदे में नहीं हुआ करती। जलन जब ऊपर खाना आता है तो ऊपर का जलन का जो एहसास है उससे पता चलता है, फिर वो इंसान खुद नफ्सियाती तौर पर समझता है कि मेरे मैदे में जलन है। बर्निंग बता चुका हूं आपको सब जगह कि नहीं? बर्निंग इसमें सीकेल में सीकेल में बताइए। अब ग्रेशोला पढ़ रहे हैं। माफ करना, अब ग्रेशोला पढ़ा रहे हैं। हाँ, ग्रेशोला में बर्निंग है इसमें भी। और दूसरे मैंने बता दिया है कि बाज़ दफ़ा अंदरूनी सोजिश जो है वो इंसान के अंदर ऐसे ख्वाहिशात को उभार देती है कि जो नॉर्मली उस मरीज में नहीं होनी चाहिए। मर्द हो या औरत हो, उसका इलाज ग्रेशोला से मुमकिन है। पैल्पिटेशन का भी इससे ताल्लुक है। अगर ख़ास तौर पर स्टूल्स के बाद हो, इजाबत के बाद पैल्पिटेशन का इससे ताल्लुक है गहरा ग्रेशोला का। अब असल काम रह जाता है बाद में इन सब दवाओं को जो मिलती जुलती हैं उनको एक खाने में इकट्ठा दिमाग में महफूज करना ताकि वो याद आ जाएं, फिर अंदर बैठकर उनकी तफरीक कर देना। अगर ये नहीं करेंगे तो सारे दिमाग में हर वक्त कन्फ्यूजन रहेगा कि मैंने पढ़ा है कहीं, कहाँ है, और परेशानी होके फिर मरीज जब आता है तो कुछ भी याद नहीं आता, फिर सिर्फ तुकबाजी चलती है। इसलिए अपने दिमाग में लाइब्रेरी ठीक बनाएं, बहुत ही अहम है होम्योपैथ के लिए। उसके दिमाग में बिल्कुल मुकम्मल लाइब्रेरी एक सिस्टमेटिकली होनी चाहिए। एक अलामत से करके एक सेक्शन में पहुंच जाएं, उस सेक्शन से फिर उसके सब सेक्शन में पहुंच जाएं, फिर नंबर लगे हों आगे, 36 नंबर की किताब है तो 36 पे पहुंच जाएं। ये सिस्टम बहुत अहम है। एक होम्योपैथ की याददाश्त को होम्योपैथी में इस तरह मुरतब करना पड़ेगा, वरना एक मुसीबत है। ये इलाज लोगों की सर दर्द दूर करेंगे, अपनी सर दर्द शुरू हो जाएगी। स्क्विला आमतौर पर नज़लाती तकलीफ़ों की दवा है और गुर्दों की। इसमें दो चीज़ें पाई जाती हैं ख़ास तौर पर। स्क्विला SQILLA, फेफड़े और गुर्दे, ये दो बातें याद रख लें तो स्क्विला आ गई आपके सामने। इसकी खांसी सुबह के अक्सर चूंकि लंग्स की तकलीफें इसमें पाई जाती हैं, नुमाया चीज़ खांसी है। खांसी सुबह शदीद होती है, या शदीद नहीं, सुबह बलगमी होती है और गीली खांसी है। इंसान बलगम निकाल निकाल के अपने छाती को साफ कर लेता है। तो इस दौरान वो चूंकि बलगम निकलने के बाद जो सोजिश है वो मौजूद रही है, तो रात तक वो मरीज शाम तक तैयार हो जाता है खुश्क खांसी के लिए, और फिर वो दौर बड़ा सख्त गुजरता है। रात गए तक खुश्क खांसी
جس میں بعض دفعہ ایسی آوازیں نکلتی ہیں جیسے کتا کھانسی کہتے ہیں نا، ہوں کھوں کی آوازیں، اور کوئی چین نہیں ملتا، کچھ نکلتا نہیں، اور کھوکھلی کھانسی ہے جو جیسے اندر وہ مشک بج رہی ہو آپس میں، اس طرح لنگز کی دیواریں آپس میں ٹکراتی ہیں، اور بہت تکلیف دہ عذاب ہے یہ۔ ایسی صورت میں اگر دوسری علامتیں یا دوسری بیماریاں نہ پائی جائیں جن سے کوئی بڑی وسیع اثر کی دوا پہچانی جائے تو سکیلا سے اس کا علاج کرنا چاہیے۔ یہ جو علامت ہے یہ اپنی ذات میں کافی نہیں ہے، کیونکہ یہ عموماً کھانسی کے مزاج میں داخل بات ہے۔ جب بلغم سے صبح چھاتی بھری ہو تو کچھ عرصے تک شروع میں تو بہت تکلیف سے الگ کرنا پڑتا ہے بلغم کو، اور کچھ عرصے کے بعد جب وہ تکلیف میں کمی آنے لگے تو جلدی اکھڑ جاتی ہے، مگر آپ صاف کر کے اس کو بیٹھتے ہیں تو کچھ عرصے کے بعد پھر اٹھتی ہے، اور بعض دفعہ یہ سلسلہ رات کو بھی چلتا ہے، کچھ بلغم بنتی جاتی ہے۔ اس میں اور سکیلا میں یہ ایک پہچان ہے کہ سکیلا جب خشک ہو جائے تو پھر بلغم نہیں بنتی، اس میں وہ رات سونے کے بعد بنے گی پھر، ورنہ باقی شام کا حصہ اور رات کا پہلا حصہ خشک رہتا ہے۔ لیکن یہ اور بھی دواؤں میں بھی ہے، میں نے دیکھا ہے یہ کھانسی کہ بلغم ایک دفعہ نکل جائے تو پھر خشک کھانسی دیر تک چلے رات تک، اس میں اور سکیلا میں فرق کرنا سکیلا کی علامتوں کی وجہ سے مشکل ہوگا، لیکن ایسے مریض میں اور بھی تو علامتیں ہوں گی، اور بھی بیماریاں ہو سکتی ہیں جو کسی اور دوا کی طرف آپ کو لے جائیں، اس لیے اسی دوا میں جائیں جہاں علامتیں آپ کو لے جائیں۔ لیکن اگر نہ ملیں علامتیں اور یہی چیز نمایاں ہو تو پھر سکیلا کو ضرور استعمال کریں۔ کھانسی کے ساتھ پھر آخر اس کو پسینے شروع ہو جاتے ہیں، یہ بھی ایک سکیلا کی علامت ہے۔ گیگنگ، گلے میں پھنسنا، الٹی کی طرف رجحان، ایک چیز مجھے سمجھ نہیں آئی کہ کیوں یہ بات لکھی گئی ہے، تفصیل کچھ نے بیان کی کہ جو لوس مارننگ کاف ہے، یعنی کھلی بلغمی کھڑکھڑاتی ہوئی کھانسی، وہ شام کی کھانسی سے زیادہ تکلیف دہ ہوتی ہے۔ حالانکہ نارملی عام طور پر جو بلغمی کھانسی ہے وہ زیادہ آسان ہے، کیونکہ جب اکھڑتا ہے بلغم تو کچھ آرام آتا ہے، سانس کھل جاتا ہے، لیکن اس دوا میں یہ بات لکھی ہوئی ہے جو اور دواؤں میں نہیں لکھی ہوئی، اس لیے معلوم ہوتا ہے کہ اس کی بلغمی کھانسی میں درد زیادہ ہوگا، کوئی وجہ ایسی ہوگی کہ بہت تکلیف دہ ہو۔ سٹکی تو نہیں ہوتی حضور زیادہ؟ جی زیادہ سٹکی میوکس نہیں، خاص سٹکی وہ تو کوکس میں ہے سٹکی میوکس، لیکن اس میں یہ نہیں ہے۔ کوپیس کلرلیس یورین، گردے کی علامتوں میں ایک بڑی علامت یہ ہے کہ پیشاب بہت زیادہ کھلا اور بے رنگ۔ یہ چیز اور کس دوا سے ملتی ہے؟ میں آپ کو کئی دفعہ پڑھا چکا ہوں، جلسیمیم میں، سمجھے؟ جلسیمیم میں کھلا پیشاب بے رنگ کا یہ عام علامت پائی جاتی ہے، اور اگنیشیا میں بھی یہ علامت پائی جاتی ہے، اور یہ دونوں اعصابی دوائیں ہیں۔ کینیبس انڈیکا اور جلسیمیم دونوں ہی
برین کے اندر جو مختلف تکلیفیں ہیں ان میں ایک اچھی سمجھ جاتی ہے. میں نے سر درد کی بعض علامتیں بتائی ہیں آپ کو, اور بہت سی جو جرثیم کا سر سے تعلق ہے. اس کے علاوہ کینیبس انڈیکا کو بھی بیچ میں داخل کر لیں. کینیبس انڈیکا کا بھی سر کی تکلیفوں سے تعلق ہے, اور اسکیلا کا بھی ہے. نہ اس میں اسکیلا میں نہیں ہے, معاف کرنا, پیشاب کی علامت تو ہے لیکن سر کی علامت نہیں ہے, اس لیے اسکیلا جرثیم سے الگ ہو جائے گی. بہت سی ایسی دوائیں ہیں جن میں یہ جو پیشاب کا زیادہ آنا بیماری کے حق میں اچھا ہوتا ہے. اگر اس کو بند کر دیا جائے تو پھر بعض حصوں میں بیماری بڑھ جاتی ہے. اب مثلا خشکیلا میں جب پیشاب زیادہ آ رہا ہو تو لنگز کی تکلیف میں کمی ہوتی ہے. اگر آپ پیشاب کا علاج کریں وہ خشک ہو نسبتاً تو چھاتی کی تکلیفیں بڑھ جائیں گی. اس میں ڈائبٹیز بھی پائی جاتی ہے خشکیلا میں. بس اس کا پیشاب کی جو زیادتی ہے وہ مفید ہے مریض کے لیے, اس کو کم نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اگر یہ نہیں روکیں گے تو بعض دفعہ کڈنیز پہ حملہ ہوگا, بعض دفعہ لنگس پر, اور یہ ان دو چیزوں کی چوٹی کی دوا ہے, لنگ اور کڈنی. ناک بھی صبح کے وقت زیادہ بہتا ہے اور اسی لیے لنگز بھی غالباً بھرتے ہیں. صبح کے رات جب ٹوٹ رہی ہو, آخر پہ پہنچ رہی ہو, اس وقت اس کا جو بہاؤ ہے نزلاتی وہ تیز ہو جاتا ہے, پیچھے کی طرف گرتا ہے. اس آخری حصے میں اس نے لنگز کو بھر دیا ہوگا اس وقت, لیکن یہ بے رنگ کا فلو ہوتا ہے, اس میں کوئی رنگ نہیں پایا جاتا. تھوجا میں, اور اس میں ایک یہ مشابہت ہے کہ تھوجا میں بھی پیشاب سپرٹ کر کے نکلتا ہے زور سے, اور اس کے علاوہ اس میں بعض دفعہ فضلہ خارج ہونے کا بھی رجحان ہے تھوجا میں, جبکہ کھانسی ہو. اس میں بھی یہ ہے کہ بعض دفعہ کھانسی سے انسان کا پیشاب قطع ہو جاتا ہے یا فضلہ خارج ہو جاتا ہے, اور یہ اسکیلا ان دونوں امراض میں کام آ جاتی ہے. لیکن اس کے اگر فیسز میں خرابی ہو اس قسم کی تو اس کے اندر اپنی ذات میں اس فضلے میں بھی بیماری کے آثار ہوتے ہیں, اور سیاہی مائل اور کچھ پتلا اور فروتھی ایسا فضلہ ہو اگر اخراج ہو تو پھر اسکیلا کی علامت ہے, یعنی کھانسی جمع یہ دو علامتیں مل جائیں تو. اور اس کی دموی کیفیت کے ساتھ, لنگز کی تکلیف کے ساتھ سانس چھوٹا ہو جاتا ہے, چھاتی جو بھری ہوئی ہے بیچارے کی. اور ایسا بچہ جس کو دمہ زیادہ ہو یا اسکیلا کا مریض ہو, اس میں آپ نے دیکھا وہ پانی مانگے گا تو یوں کر کے چھوڑ دیتا ہے, یا ایک چھوٹا سا سپ لیا اور پھر پھینک دیا. پیاس ہوتی ہے لیکن بجھا نہیں سکتا, کیونکہ سانس اتنا روک ہی نہیں سکتا کہ پانی پی سکے. جب آپ پانی پیتے ہیں تو سانس والی نالی بند ہو جاتی ہے, اس کی معدے والی نالی کھل جاتی ہے, اور اس کے لیے لازماً سانس روکنا پڑتا ہے, اور اس بچے کو سانس روکنے کی توفیق نہیں ملتی. اس لیے بڑی دردناک کیفیت ہے کہ پیاس ہے اور منہ سے پانی لگایا نہیں جاتا, لگاتا ہے تو ذرا سا سپ کیا اور فوراً چھوڑ دیا. یعنی اس کے چہرے پر
बेकरारी है कि मैं पी नहीं सकता, बेबसी के आसार ज्यादा होते हैं। और कैमोमिला में और इसमें फर्क यह है, कैमोमिला बदमिजाजी के साथ छोड़ता है, सांस की कमी की वजह से नहीं। वैसे ही पानी मांगा है, गुस्सा आ गया कि ऐसी तैसी दफा करो, इसको छोड़ो। इसकी जब खांसी है खुश्क, उसमें जो मामूली सा मवाद है उसमें हल्की सी मिठास का एहसास होता है। अगर कोई मरीज ये बताए आपको कि खुश्क खांसी है, मगर थोड़ा सा अंदर से मीठा सा मवाद निकलता है, तो उस पर आपको स्क्विला फौरन याद आनी चाहिए। र्यूमस की खांसी की तरह इसमें 11 बजे रात को बढ़ने का रुझान है। किस किस चीज में है? बिस्मत में भी है, ब्रोमियम में, ब्रोमियम में है और स्क्विला में है। और र्यूमस के साथ और बेलाडोना में भी पाया जाता है रुझान रात के 11 बजे का। तो 4 दवाएं हो गई नुमाया। कौन कौन सी? र्यूमेक्स, स्क्विला, ब्रोमियम और बेलाडोना, ठीक है। और लेगेसिस में भी सोने के बाद चूंकि होती है तकलीफ, इसलिए अगर कोई मरीज जल्दी सो जाए तो 11 बजे उठेगा, तो चूंकि सोकर उठा हुआ है, लोग समझते हैं कि ये लेगेसिस है। लेकिन लेगेसिस का मरीज अगर 11 बजे के बाद सोएगा तो 1-2 घंटे के बाद खांसी की शिद्दत से, तकलीफ के बढ़ने से वो उठ खड़ा होगा। तो उसका ताल्लुक महज 11 बजे से नहीं है, बल्कि इत्तेफाकन 11 बजे हो जाते हैं। ये जो 4 दवाएं बताई हैं, इनका 11 बजे से ताल्लुक है। मरीज सोया हो या ना हो, रात के 11 बजे खांसी बढ़े और खुसूसियत से खांसी का स्पेल शुरू हो जाए, ये इसका खास, इन 4 दवाओं की खास अलामत है। कौन कौन सी हैं? ब्रोमियम, र्यूमेक्स, बेलाडोना और स्क्विला। याद कर लें अच्छी तरह। क्यों जी? फायजा, कौन कौन सी 4 दवाएं हैं बताओ? हैं? आवाज नहीं आई। तो साथ कौन बैठा हुआ है? साथ कौन बैठा हुआ है? इनको बता दो, ये आवाज दे देंगी। र्यूमेक्स, बेलाडोना, स्क्विला और फायजा, लिख रही हो? हाँ, मुझे उसकी तरफ से लग रहा था कि कोई खास दिलचस्पी नहीं ले रही, तो पकड़ी गई। ब्रोमियम लिख ली? ब्रोमियम में और क्या बात पाई जाती है खास? समंदर के किनारे। हैं? समंदर के किनारे क्या? समुद्र के किनारे क्या जाने में दिल चाहता है? हैं? तकलीफ बढ़ती नहीं, खुश्की में तकलीफ बढ़ती है, समुद्र के किनारे आराम आता है। नेक्टर म्योर का उलट है, समझे? ब्रोमियम एक ऐसी दवा है जो आम दूसरी दवाओं से इस मिजाज में बिल्कुल मुख्तलिफ है। अक्सर मरीजों को, जो दमवी मरीज हों या लंग्स के हों, उनको समंदर के किनारे नमकीन हवाओं से या नमदार हवाओं से तकलीफें बढ़ती हैं, लेकिन ब्रोमियम को वहीं आराम आता है। और नेट्रम्योर और नेट्रमसल्फ के मरीज को समंदर से दूर ले जाएं तो आराम आना शुरू हो जाता है। क्यों जी डॉक्टर बिशारत साहब, ठीक है ये बात गलत है? हाँ, अच्छा। नाक का इसका जो डिस्चार्ज है वो अगरचे बेरंग होता है, लेकिन करोडिंग है, इसी वजह से खांसी ज्यादा पैदा होती है। इरिटेंट है, काटता है, छीलता है। और खांसी की दौरे 2 वक्तों में ही हैं, बीच में क्यों ठीक हो जाती है समझ नहीं आती कुछ।
सुबह बलगम साफ किया ना तो बीच में गैप आएगा, जरूर आएगा इस मुश्किला में, और फिर रात के वक्त बढ़नी शुरू होगी। क्या वजह हो सकती है डॉक्टर साहब, आप बताएं। एक तो ये भी वजह हो सकती है, पहले जो ज़हन में आती है कि रात को जो लेटता है इंसान तो पोस्ट नेजल ड्रिप जिसे कहते हैं, पीछे गिरता है, उसकी वजह से इरिटेशन होती है, तो बहरहाल खांसी होती है। शुरू में तो खुश्क होती है ना, जी। जब तक वो नींद के बाद जम ना जाए, जी सर। ये तो ठीक है, लेकिन बीच में क्यों गायब हो जाता है? ये जो सुबह के वक्त खांसी बहुत तकलीफ दे और बलगमी, जब फारिग हो जाएं तो फिर ये नहीं होती। इसलिए आपने जो बात कही है वो ठीक लग रही है। मालूम होता है ना, डिस्चार्जेस बंद हो जाते हैं, उसके बाद कुछ वक्फा आता है आराम का, जो 11-12 बजे दिन से शुरू होकर रात 5-6 बजे, शाम 5-6 बजे तक चलता है। ठीक है जी हुजूर, एक और वजह ये भी हाँ। ज़हन में आ सकती है हुजूर कि जब पेशाब कहते हैं खुला आता है, हाँ हाँ तो जो कुछ थोड़ा बहुत लंग्स के इर्द गिर्द पानी इकट्ठा हुआ हो वो अगर खारिज हो जाए ठीक तो फिर आराम आएगा, खांसी वांसी भी कम उठेगी। ठीक है। फिर ये रात को भी पेशाब आता है इसको? रात को आता है। हाँ हाँ, ये काफी तो आता है। ये नहीं समझ। वो एक अलग बीमारी है, उसका लंग से ताल्लुक नहीं, ठीक ये गुर्दे की वजह से। इसलिए मैं आपको कहता ये 2 अज़ा की दवा है, ठीक है जी। एक गुर्दों की और एक लंग्स। हाँ, और दवा भी मुज़क्कर है असल में, हम उसको बार बार बेचारी को मनस बना देते हैं। असल में मिक्स क्लास है ना, तो लिहाज करना पड़ता है औरतों का। नहीं, मोनस है, आई एम सॉरी, है दर्द मुज़क्कर है, और दर्द दर्द नहीं है, दर्द है। दवा मोनस, ये ठीक ठाक कह रहे थे यूं। हाँ, मुझे फौरन वो शेर याद है, दर्द की दवा पाई, दर्द ला दवा पाया। और वैसे भी पता नहीं क्यों मेरे मुंह से निकली है, वरना कभी आपने मेरा दुआ नहीं सुना होगा, सिवाय इसलिए पठान बीमार हो। क्यों फौजिया ठीक नहीं है? नहीं। कभी पठानों में नहीं रही तुम? वो तो पठान, लेकिन रही नहीं कभी। वो मेरा दवा कहते हैं, मेरी दवा को। मेरा भी नहीं कहते हुजूर, हैं? कहते हैं हमारा दवाई। हाँ, हमारा भी ठीक, और दवाई भी कहेंगे साथ। अच्छा, हमारा दवाई। हाँ। आपको जाते रहते हैं अक्सर? नहीं हुजूर, कोयटा में इस तरह ओहो, ठीक है, कोयटे में काफी हैं माशाल्लाह। हाँ। और क्या कहते हैं, बातें को दिलचस्प। वक्त खत्म हो गया जी? अच्छा जी, वक्त खत्म हो गया, बाकी फिर से। मगर ये भी तो उनका कमाल है कि वो बड़ी जल्दी सीख लेते हैं जुबान आपकी, वरना हमारे वहाँ रहते हैं इतनी देर उनको पश्तो ठीक नहीं आती। उसकी वो खूबी है, अपने आप को वो यूनिवर्सल कौम है एक किस्म की।